Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Maloomat Ghar ke mauzi saamin, Assalamu alaikum. Umeed karte hain aap sab hariyat se honge. Tangiye rizq se har koi aajiz hota hai. Aaj ke is daur mein har insaan ko apni zaruriyat puri karne ke liye paise ki zarurat hoti hai. Agar koi musalman ye chahe ke usko kaseer rizq ata ho, usko wafir daulat mile, to usko aaj ke wazifa ko apni zindagi ka mamool bana lena chahiye. یہ وظیفہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو عنایت فرمایا تھا اور ارشاد فرمایا کہ اس وظیفہ کو کرو دنیا خود تمہارے پاس ذلیل ہو کر آئے گی جب وہ آدمی کچھ مدت کے بعد حاضر ہوا تو کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دولت آ گئی ہے کہ رکھنے کو جگہ نہیں آج کے اس ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز آپ کو مالدار بننے کا ایک بہت ہی مجرب اور آزمودہ وظیفہ بتائیں گے بزرگوں کا کہنا ہے کہ جس کسی نے بھی اس عمل کو کیا ہے کامیاب پایا ہے بہت ہی آسان وظیفہ ہے جو آپ کو انشاءاللہ العزیز آج بتائیں گے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر نیا عمل ہر نیا وظیفہ بآسانی اور سب سے پہلے ملتا رہے امام مالک نے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ ایک روز ایک آدمی بارگاہ عالیہ میں حاضر ہوا اور عرض کی دنیا نے میری طرف سے پیٹھ پھیر لی ہے اور منہ بھی پھیر لیا ہے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو کہا کہ ملائکہ کی جو نماز اور اللہ کی مخلوق کی جو تسبیح ہے اس سے تم کیوں غافل ہو گئے ہو اسی کے صدقے ان سب کو رزق دیا جاتا ہے جب صبح صادق طلوع ہو تو یہ تسبیح 100 بار پڑھ لیا کرو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا تیرے پاس ذلیل ہو کر آئے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سننے کے بعد وہ آدمی واپس چلا گیا کچھ مدت بعد پھر حاضر ہوا اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس اتنی دولت آ گئی ہے کہ اب میرے پاس اس دولت کو رکھنے کی جگہ ہی نہیں تسبیح یہ ہے سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ کرنا آپ نے یہ ہے کہ نماز فجر کی سنتیں ادا کر لینے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ اس تسبیح کو جو اس وقت سکرین پر آ رہی ہوگی پڑھنی ہے اس تسبیح سے اول اور آخر آپ نے 3 یا 5 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے اور اس تسبیح کو پڑھنے کے بعد آپ نے فرض ادا کر لینے ہیں اور آخر پہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کر لینی ہے انشاءاللہ العزیز چند دن کے عمل سے ہم آپ کو شرطیاں کہہ رہے ہیں یہ عمل آپ کو مالدار بنا دے گا اللہ آپ کو ان ذرائع سے مال عطا فرمائے گا جہاں سے آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا بہت سے لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے بہت ہی طاقتور اور کامیاب ترین عمل ہے آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ اس عمل کو اپنے دوستوں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو